अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम व्यूवर्स को मेरा सलाम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाले मोहम्मद। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुआ है परवरदिगार आलम से कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदक़े मेरे तमाम सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स को अल्लाह अपने अमान में रखे। जो बीमार है अल्लाह उनको सेहत अता करे, जो किसी भी किस्म की मुश्किलात में है अल्लाह उनकी मुश्किलात दूर करे, और हमारी रोज़ी में, हमारी रोटी में, हमारे कारोबार में मोहम्मद व औलाद मोहम्मद के सदक़े परवरदिगार इतना इजाफ़ा करे, इतना इजाफ़ा करे, इतनी तरक्की दे हमारे कारोबार में, हमारे काम में, हमारे आमदनी के जो ज़राए उनमें, कि हम अपने बुज़ुर्गों की अच्छी से अच्छी तरह से खिदमत कर सकें, उनकी अच्छी देखभाल कर सकें जिस तरह उन्होंने हमारी बचपन में की। ख़ुद तो वो भूखे रहे मगर हमारे मुँह में उन्होंने नवाले ज़रूर डाले, और हम अपने बच्चों की इस तरह परवरिश करें। दुआ है परवरदिगार आलम से कि अपने प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके आल के सदक़े हमारी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा करें, और अपने बच्चों की इस तरह से परवरिश करें कि जब वो बड़े होकर जब दुनिया के सामने आए तो अच्छे इंसान के तौर पर और इंसानियत से प्यार करने वाले हों। जी, वीडियो का स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक आपने पढ़ ही लिया होगा, तो मैं छोटी सी पहले बात बताऊं कि ये जो होते हैं ना माँ बाप, उनमें जो होता है बाप, वो अपनी औलाद में ना, यानी प्यार तो वो अपनी सारी औलाद से ही करता है, इसमें कोई शक भी नहीं है और ना ही कोई ऐसी बात होती है। मगर जो बेटी होती है ना, बेटी, उससे बाप बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है। और बेटी भी इत्तेफाक की बात है कि अपने बाप से ना बहुत ज़्यादा क्लोज होती है जब बाप काम से आते हैं। मैंने बहुत ज़्यादा मुशाहिदा है ना, जो मेरा एक्सपीरियंस है उसमें मुझे यही देखने को समझने को मिला कि जो बेटी होती है ना, वो अपने बाप, जब बाप काम से थक कर आता है, नौकरी से, ड्यूटी से, दुकान से, जब भी घर में आता है ना, तो बेटी छोटी हो या बड़ी, वो अपने बाप को ना पानी जरूर पिलाती है कि बाबा पापा जो भी कहती है अपने अब्बू को, अब्बू तो पानी पी ले। ठीक है ना। मेरी बेटी भी मुझे अक्सर यही करती है, अगर मैं बाहर से कहीं से आता हूँ ना तो मेरे लिए पानी लेकर आ जाती है फौरन। मेरा एक छोटा सा बेटा भी है, 2 बेटे हैं। अल्लाह जिंदगी दे इनको बुरी नजरों से बचाए, और आपकी औलादों को भी अल्लाह पाक, तमाम मेरे व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स की औलादों को मालिक अपनी हिफाजत में रखे, अपने अमान में रखे और बुरी नजरों से बचाए। तो मैं जब आता हूँ ना, वो मेरे लिए पानी ले आता है। छोटा सा है, 2.5 साल का है अभी। अपनी बहन के देखा देखी ना, तो वो भी पानी ले आता है। तो जो बेटी की बात हो रही है, तो बेटी जो है ना, वो बाप की बड़ी लाडली होती है। तो बाप हर तरह की कोशिश करता है कि वो अच्छी से अच्छी नजर आए। जिस तरह दूसरों की बच्चियां खूबसूरत नजर आ रही है, अच्छी नजर आ रही है ना, तो बाप की भी ये ख्वाहिश होती है कि मेरी बेटी भी अच्छी नजर आए। तो अब उसके लिए बाप सब कुछ करने को तैयार हो जाता है, भले उस बेचारे की महीने की पूरी तनख्वाह क्यों ना लग जाए। कोशिश उसकी यही होती है कि बेटी सबसे अलग और अच्छी नजर आए। तो उसके लिए मैं उन वालिदैन के लिए ये वीडियो बनाई है मैंने। तो खुदा की कसम, बिल्कुल आसान सा ये टोटका है, नुस्खा है कह ले इसको, या तरीका कह ले, कि जो बेटियां होती है ना, भले वो 2.5 साल की हो, 3 साल की हो, 4 साल की हो, आप उसके ना सर पे स्कार्फ रखें। इंस्टॉलर होते हैं, स्कार्फ होते हैं, छोटे छोटे दुपट्टे होते हैं, इतने प्यारे प्यारे से। तो उससे ना आप खुद नोट करिएगा, देखिएगा कि वो जब बच्ची जब खुले बालों में होती है ना, वो और नंगे सर होती है, वो इतनी प्यारी नहीं लगेगी, इतनी खूबसूरत नहीं लगेगी जितने वो ना स्टॉलर में, स्कार्फ में, इतने प्यारे प्यारे मार्केट में जो घर वाली मेरी बताती है कि इतने प्यारे प्यारे स्कार्फ आए हुए हैं कि कोई सोच भी नहीं सकता। तो मेरी तो यही है कि अगर बेटियों को खूबसूरत नजर आना दिखाना चाहते हैं ना वालिदैन के, उनकी लड़कियां जो है, बेटियां जो है खूबसूरत नजर आए, तो उनके सरों को ना ढांप दें, तो बहुत ही खूबसूरत लगेंगी। उसकी वजह बताऊं क्या है? उसकी वजह ये है कि जब जो ढका हुआ सर होता है ना औरत का, चाहे वो 1 साल की, 1 महीने की हो या 100 साल की हो, ठीक है, अल्लाह की नजर में ना जब औरत का सर ढका होता है तो अल्लाह की रहमतें उसके ऊपर होती हैं, और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी शफकत जो है ना, उनका सारा प्यार जो है वो उस लड़की के साथ, उस बच्ची के साथ, उस औरत के साथ होता है जब जिसका सर ढका हुआ होता है। और फिर जो हमारे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल है, जिसे अहले बैत कहा जाता है ना, उनकी मोहब्बत है, उनका प्यार, वो सब साथ होता है। फिर असहाबे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में उनका प्यार हमारी बेटियों के साथ होता है जिनके सर ढके हुए होते हैं। असहाबे आइम्मा ताहरीन अलैहिस्सलाम, उनका प्यार, उनकी शफकत है, वो बेटियों के साथ होता है। अब आप खुद सोचें कि इतना सारा प्यार, इतनी शफकतें, इतनी हिफाजत करने वाले जब इतने सारे हों, तो शैतान तो उस तरफ आ ही नहीं सकता ना, कभी आने का सोच भी नहीं सकता। तो
ایک چھوٹا سا مشورہ تھا میرا، ایک ٹوٹکا تھا، میں نے وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا. تو خدا کے لیے نا، یہ جو اکثر مائیں کہتی ہیں کہ ابھی ہماری بیٹی چھوٹی ہے، ابھی ہماری بچی چھوٹی ہے، تو بھائی چھوٹی بچی نہیں ہوتی، بچی بچی ہوتی ہے. اور وہ آپ نے سنا ہی ہوگا کہ اگر دیوار کی پہلی اینٹ اگر غلط لگی ہو نا تو پوری دیوار ہی ٹیڑھی ہوتی ہے. تو یہ جو چھوٹی عمر ہوتی ہے نا، 2 سال 2.5 سال 3 سال 4 سال، یہ سیکھنے کی عمر ہوتی ہے، یہ بنیاد ہوتی ہے، بیس ہوتی ہے. یہ اگر تو اس میں ہی اگر بچیوں کو، ہماری بیٹیوں کو اور گھر کی عورتوں کو یعنی اتنا آ جائے نا شعور کہ یہ جو چھوٹی عمر ہے اس میں ہی لڑکی جو ہے پکی ہوگی، اور آگے چل کر اس کو یعنی ہچکچاہٹ نہیں ہوگی، ہیزیٹیٹ نہیں وہ فیل کرے گی اپنے آپ کو کہ یہ کیا ہو گیا. وہ بڑے اطمینان کے ساتھ نا اپنا سر ڈھانپ کر دنیا کے سامنے نہ چل سکتی ہے. اور رسول خدا کا بھی یہی حکم ہے، اگر تو عورت حجاب میں ہے نا تو وہ دنیا میں ہر کاروبار، ہر کام کر سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ عورت ہے تو وہ سر کھلے جائے گی تو ہی کاروبار یا نوکری یا کام ملے گا. اس کے اوپر تو اللہ کی لعنت ہوتی ہے جس کی عورت کے سر پہ دوپٹہ نہیں ہوتا. یعنی کوئی یہ اس چیز سے انکار تو کر نہیں سکتا، کیونکہ یہ اللہ کا فیصلہ ہے. اللہ کے فیصلے کے اوپر یعنی اللہ کے فیصلے کو چیلنج تو کر نہیں سکتا، کیونکہ اللہ نے ہی کہا ہے کہ جس عورت کا سر ننگا ہوتا ہے وہ شیطان کا گھر ہوتا ہے، اور جو شیطان کا گھر ہے نا اس کے اوپر میری لعنت ہے، میرے نبیوں کی لعنت ہے، میرے نبیوں کے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعنت ہے، اور ان کی اولاد کی لعنت ہے جنہیں اہل بیت علیہ السلام کہتے ہیں، ان کی لعنت ہے. اس سر کے اوپر جو بغیر چادر کے، بغیر دوپٹے کے ہوتا ہے اور کھلے بال ہوتے ہیں اور نامحرم غیر مرد دیکھ رہے ہوتے ہیں، ان کے اوپر لعنت ہوتی ہے اللہ کی. اصحابہ کرام جو ہیں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے، ان کی لعنتیں ہوتی ہیں ان سروں کے اوپر جن کے سروں پر دوپٹہ نہیں ہوتا، کھلے سر ہوتے ہیں، کھلے بال ہوتے ہیں، اور نامحرم غیر مردوں کے سامنے وہ بال ہلائیں یا بال ان کے نظر آئیں. اور اصحابہ ائمہ طاہرین علیہ السلام میں جن کی لعنتیں ہوتی ہیں. اتنی ساری لعنتیں ہوں تو کیا اس عورت کا یہ کہنا کہ میں جنت میں جاؤں گی، ایسا کیسے ہو سکتا ہے جب جنت کے مالک ہی راضی نہ ہو؟ یہ سب جو ہے نا یہ جنت کے مالک ہیں، یہ اللہ جو ہے جنت بنانے والا ہے، ٹھیک ہے، بے شک جنت بنانے والا ہے، مگر اصل جنت کے جو مالک ہے نا وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ٹھیک ہے نا. اولاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنت کے مالک، اصحابہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنت کے مالک. اور یہ جو اصحابہ ائمہ طاہرین علیہ السلام ہے جنہوں نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی آل کے لیے، یہ وہ اصحاب ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو یعنی قربان کر دیا، اپنا سب کچھ نچھاور کر دیا. یہ ہے اصل میں جنت کے مالک. جب جنت کے مالکوں کی لعنت ہو تو وہ عورت کیسے اپنے آپ کو سوچ سکتی ہے کہ میں جنت میں جا سکتی ہوں یا جاؤں گی؟ ایسا تو ناممکن ہے نا. تو یہ ایک چھوٹا سا نسخہ تھا اور بتانا تھا ان ماں باپ کو جو وہ کہتے ہیں کہ میری بیٹی کھلے سر میں باربی ڈال لگتی ہے تو بڑی پیاری لگتی ہے. تو بھائی میرے سچ بتاؤں، اگر آپ اپنی بیٹیوں کے نا سروں پر دوپٹہ رکھ دیں، چلے ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میں آپ کو، ٹھیک ہے. ایک بار اپنی بیٹی کی آپ تصویر کھنچوائیں کھلے بالوں میں، ٹھیک ہے، فل میک اپ کریں اسے، بھلے وہ 5 سال کی ہو 4 سال کی ہو، اسے فل میک اپ کریں اور پھر اس کی ایک تصویر لیں، اور ایک تصویر اسکارف میں لیں، حجاب میں، ٹھیک ہے، اس کے سر کے اوپر اسکارف ہو، ایسے خوبصورت خوبصورت اسکارف ہے مارکیٹ میں کہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا. کوئی سا بھی اسکارف لیں، وہ ڈالیں بچی کے سر کے اوپر، پھر وہ تصویر لے لیں، بھلے ہلکا سا میک اپ کریں، نہ بھی کریں تو کوئی مسئلہ نہیں، ہلکا سا میک اپ کریں اور پھر اس کی جو ہے تصویر لیں. آپ خود فیصلہ کر لیں گے کہ ہاں کس تصویر میں وہ بچی کا جو ہے چہرے پر نور ہے، بچی کے چہرے پر خوبصورتی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ ایک چھوٹا سا نسخہ تھا جو بیٹیوں کو، لڑکیوں کو خوبصورت کرتا ہے، وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا تھا، وہ میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیا، آپ کو بتا دیا. اب دعا کریں گے پروردگار عالم سے کہ میری بات آپ کو سمجھ آ گئی، اور دعائے پروردگار عالم سے کہ اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور اولاد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میرے تمام سبسکرائبرز اور ویورز کو اللہ اپنے امان میں رکھے، ہماری بیٹیوں کی عزتیں اور پردے سلامت رکھے مالک. اور جو میرے سبسکرائبرز اور ویورز بیمار ہیں محمد و آل محمد کے صدقے، اللہ ان کو جلد سے جلد صحت یاب کرے، ان کو صحت عطا کرے، بیمار کربلا کے صدقے خاص طور پر، اور ہماری روزی میں، ہماری روٹی میں، ہمارے کاروبار میں مالک اتنا اضافہ کرے، اتنا اضافہ کرے کہ ہم اپنے بزرگوں کی اچھی سے اچھی دیکھ بھال کر سکیں، ان کی اچھی سے اچھی خدمت کر سکیں، جس طرح انہوں نے ہماری بچپن میں کی. خود تو وہ بھوکے رہے مگر ہمیں کھانے کو انہوں نے ضرور دیا.
اور اپنی جو ہماری اولاد ہے ہم ان کی اس طرح پرورش کریں کہ وہ جب جوان ہو کر دنیا کے سامنے آئے تو اچھے انسان کے طور پر انسانیت سے پیار کرنے والے ہوں۔ اور ایک دعا کرنا میں بھول گیا تھا، وہ دعا اسپیشلی کروں گا دوبارہ میں، کہ محمد و آل محمد کے صدقے پروردگار سے دعا ہے کہ میرے جو سبسکرائبرز اور ویورز ہیں وہ کسی بھی مسئلے میں ہوں، کسی بھی پریشانی میں ہوں، پروردگار سے دعا ہے کہ اپنے پیارے نبی اور ان کے آل کے صدقے میرے تمام سبسکرائبرز اور ویورز کی جو پریشانی ہے اللہ ان کو دور کرے، ان میں آسانیاں پیدا کرے، ان کے گھروں میں جو معاملات خراب ہے اللہ ان کو بہتر کرے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔